پاکستان ورسز ویسٹ انڈیز پہلا ون ڈے میچ، پاکستان کی پلیئنگ 11، میچ کب، کہاں اور کتنے بجے شروع ہوگا، شیڈیول تبدیل کر دیے گا، آپ کے ساتھ پوری رپورٹ شیئر کرتا ہوں ایک منٹ کے اندر. نمبر ون، اوپنر ہوں گے امام الحق، ان کا ساتھ دیں گے لیفٹیننٹ فخر زمان، پاکستان کے ون ڈاؤن پوزیشن پہ کنگ کیپٹن تینوں فارمیٹس کے بابر اعظم. مڈل آرڈر کے اندر آپ کو وکٹ کیپر بیٹس مین محمد رضوان نظر آئیں گے اور ایکسپیرینس مین آل راؤنڈر افتخار احمد آر ریٹر ایز اے فنشر خوش دل شاہ نظر آئیں گے. آل راؤنڈرز کی لسٹ میں شداب خان نظر آئیں گے، آل راؤنڈر محمد نواز نظر آئیں گے اور فاسٹ بالر حسن علی ہوں گے. فاسٹ بالر پاکستان کے ون آف دا اسپیشلسٹ شاہین شافیری ہوں گے. فاسٹ بالر فاسٹیسٹ ہیں، سب سے زیادہ پیس ان کی پاکستان کی لائن اپ میں اس وقت، حارث رؤف ہوں گے. سو پہلا میچ 8 جون کو یعنی بدھ کے دن دوپہر کو 4 بجے اب کھیلا جائے گا. جی ہاں، راولپنڈی اسٹیڈیم کے بجائے ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں یہ میچ ہوگا. ویڈیو اچھی لگی ویڈیو لازمی لائک کیجیے گا، کوئی بھی کوشچن کمنٹس میں پوچھیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو.